رخنا شن نات تاس قبول شن حالو تي قبول اب توجہ رخنا زلیخائی بہن یم مصر چ مسرات کتن بروکنی پت کرنالو مے بی زلیخایا سی خیال آمد کہ اگر بہ یمن من یور جواز من ادمی جواز یتر چ من ہاونی یات وشد بشز دیوان گم بوشا یمن دی کیا گشتن دون یوسف علیہ السلام دس اے حسنی کی امام تلا یمن ہاو تو پن رخ مبارک مخر شریف ہاو یمن یمن تہ تری فکری یم کت وجہ پہ مے پام یل یمو حسنی یوسفی وچ قرآن چھونا وقت انا ایدی ہنا یمو سری پن اتھ مگر قرآن ون یمن لوگ نکی یہ اچان سچان لگان کتا کنڈس پہ کتا لگان یل و اتھے چھن لگیا کن کہین یمن کیا لوگ بولیے یمن کیا لوگ ارے میں کہتا ہوں وہ حسن یوسف جو نکھر کے ان کے سامنے تھا حضور و فرمو حسن شہاد اس کریم پروردگار ایک اس حصہ بنو سری کائنات حسن یوسف نم نم تھر بنو اس کو کنی زن وہ ایک حصے کے ایک ٹکڑے کے حسن پر وہ عورت ہاتھ کاٹے فرق نہ پڑے لیکن مصطفیٰ کے حسن کا ہا عالم کیا ہے ومن کا ناز تل کا سیٹ میں صحابہ کال پانی اتھ بونو برو کو جو کے پر سیٹ کال نہ کون تھے جو توجہ تے کیا حضور علیہ السلام فرمو سن اس حسن ش اللہ تعالی ان 70 ہو جائے بات پر کیا 70 کیا امام مولانا جیمی اخ وضاحت کرنے کی جائے فرماوا فرمانا اگر اخ فرد تھوڑی بھائی کائنات اس میں نہ کھئی کان کے نہ چھئی کان کے یہ سمحیت کے چستاری حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ لبوچ رسول رحمت اب دیکھنا وہ خواب دیکھا خواب کے بعد مصطفیٰ کو دیکھا میرا یہ ماننا ہے مجھ سے ہزاروں لوگ ملے ہیں آج تک ایک نہیں ہزاروں یوں منان چاہتے ہیں لوگ ہدایتی چواتے ہیں مگر گوڑے ہوچے سے پھلن خواب پھلن خواب اے مطلب کو خوابن ہن دنیا شراؤن خاطر شو پروردگارن الگ اخ فرشتن ہن نبین ہن ڈپارٹمنٹ بنوم یت من سو یسان چھو تمن تاتھن پنن وات گنان یمن سو پنن وات گن شانا یا چھ تمن کش نبی سن خواب ہاوا نت کش ولی سن خواب ہاوا نت کش کامل درویش سن خواب تلی وقت نوجوانو تھود یم تے بنان چھو رات دو خوابن مزکاچ تھومت میں کہتا ہوں خوابوں میں قرآن و سنت موجود ہے خواب چن یوتا وصل سبود اب اس کا دل اس حد تک آ گیا کھانے کعبس مزا حکم چھا توجہ کھانے کعبس مزا کو کھڑا دب نخ لوکو بکاف آسن نے چوشو سے اعلان کران ایس کی پیتھ چھس بہ غلام تیس انسان سن یس تو دیوان سن وز بلا بشو صدیق اکبر گواہی دیوان تم سن ایمان چ بشو تسن دیوان سوری کے فراق اس منز فدا کرت تم سی رسول کریم اس نہ کن تھ جو توجہ واپس شو پہ گیا گو یتا لوک کابس مزش منافقین مشرکین ام وحتی مو لوی حضرت سیدنا صدیق اکبر چوب دیتا کتا چوب دیتا یود کو متبرم روی مبارک یودا خود ورم کی یہ بینی مبارک نست شریف اس اکھے بے ہوش گئی ایک دے رشتہ دارو ترو پن پان پیٹھ بچو ایت تنک انک مولس ماج نک نک مے کون تھے جواریا بے ہوش واریا ٹائم اس موئے چھ کھڑا دد گلاس ہے دپن نکھلائے اچ بہ دب سکت مصیبت اس من تروت نوز بلہ پان چھ یہ دود بندی بس اوکن گاسن بہ خدا سیرت چن کتابر من چھ لکھت یلے ہوش آز گنک کلام منن دبنا سموجی میوان میون صاحب کیوں چھو
میں جس کے غلامی میں میرا دل آ گیا، جس کے لیے میں وارفتا ہو گیا، میں پھدا ہو گیا، یہ کوئی اور چیز نہیں چاہیے، بتا تو دو وہ میرا محبوب کہاں ہے، کیسا موشو دود گلاس پتھر آت مز گئی کفات نبر درائی مول درب نبر، لیکن تھی ہوش آب تھی وہ قدمانی رسولا پت پت تلاش اسمز کی میرا محبوب کدھر ہے، تلو میں آتھو سری اب میں بتا رہا ہوں، مجھے بتانا کیا ہے، بتانا یہ ہے کہ اس نے رخ مصطفیٰ کو دیکھا، کس نے دیکھا ایک بار، پھر کروڑوں مصیبتیں آئیں، لیکن دل میں کبھی بھی مصطفیٰ علیہ السلام کے تئیں کوئی ایک ذرہ بھر نہ آیا کہ ہم سے ایمان ڈگمگائے ہیں، ورنہ ان تمو جو صاحب سب و ایمان یہ معمولی مسلن پر مرتب سپتی اندکالی پر ملال بیس گئے حد بھائی خاندان مرتب دل حضور اندکالی پر ملال، لیکن شانی صدیقی وشو صدیقی اکبرن دو فاروق ازمس سکیاج گو اکم زون یکنا سوئی عمر صدیق چونی جندائی شانی نبی گشتر کام کیا کن تھے جو توجہ، پھر اس کا دل اس حد تک مصطفیٰ پر آ گیا، اب میں تمہیں ایک عشق کے دفتر میں لے چلوں گا، ایک مرکز عشق میں لے چلوں گا، تاکہ آپ سمجھ لو کہ یہ عاشق نے اس کی تعبیر اور تعبیر کیسے کی ہے، مولانا روم اٹھا بیٹھا قلم لیا مثنوی لکھی کہنے لگا آؤ تمہیں میں سمجھاتا ہوں صدیق کا عشق کیا ہے، دلوات تو دشکش کات بوجوا سبا سین صدر سن محید کیا زانی سہل چھا مانی بوزن تزانن گاٹو گاٹو اول کس بنن مولانا رومی ونان ایت حدیث کس تناظر اسمز یت حدیث اس مز حضرت ابا بکر صدیق شو تشریف تھویت رسول رحمت از برو کہنی صلی اللہ علیہ وسلم عرض کران یہ نبی علیہ السلام فرمو حبیبو من الدنیا کم السلاس یا فی دنیا کم السلاس مشتون دنیا مزکر چیز سوچ سوچوتا ہے بوزموز نماز وغیرہ مشق نکاح سیدنا صدیق اکبر وہ تھود دون پرسکنا پنیس غلام اس سے کیا چیٹ ہوا کیا چیٹ ہوا دون اس میدیس ترے چیز چیز کس یہ تو حدیث ہے ابھی میں رومی کی طرف جا رہا ہوں کشیز تلیو نوجوانو اتھوت کشیز اکل شوانا یہ گو سوانن محض کھانے کعبہ ٹووٹ بگسا پرتوری حجس پرتوری حجس بھس پرہا رات اس قرآن یہ چھم ٹووٹ بھس کرہا جہادی فی سبیل اللہ یہ چھم ٹووٹ بھاس ہوا روزی میں چھمٹاش یہ چھنا منن اکل چھنائی منن مرسلی کو تھوڑ دون میں ہس گھرنیوک چوز توٹ ان نظر اللہ وجہ کا یا رسول اللہ آگشو آسین توہی بے گوسس آسن باغ روی مبارک استود ایتی اچھاب تہند روی مبارک بار بار تھل تھل دویم کیا شی ٹوٹ دویم اچھم ٹوٹ وسبی یا پنن کور عائشہ یہ ایم وجہ کی کہ یہ چھم چانن نکھرم جائے دمہن چانن نکھرم دون جائن چھا لگ لگ حدیث تریم ونفاکو مالی پنن مال یسا شکر ہا تونجن قدمن مزور اب میری طرف دیکھ رہو نا غریبس مدد کرن کو فائدہ مسجد بناوی کتا فائدہ